بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماں باپ کی مغفرت کے لیے 6 دعائیں پڑھ لیں۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو 6 ایسی دعائیں سکھانے جا رہا ہوں، اگر آپ ان دعاؤں کو کثرت سے پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالی سے امید ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کے ماں باپ کی مغفرت فرمائیں گے۔ الفاظ سماعت فرمائیں۔ نمبر 1، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ نمبر 2، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ نمبر 3، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ نمبر 4، رب اغفر لي ولوالدي۔ نمبر 5، اللهم اغفر لهما۔ نمبر 6، سورة الفاتحہ پڑھ کر ہاتھ اٹھا کر ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگے، اللہ تبارک و تعالی بخشش فرمائیں گے۔